ناوليا تر تر دود بمڑے دمن ری سردا ونی جی بمڑے دمن ری ہردا ونی جی آیا جے مال دی ساڈا ساتھ بیسی کو سا اتو جا تو مار دی ہے مرے دھما جی اتو جا تو مار دی ہے مرے دھما دیو یا جے مال دی رہی کمیرا دیرے دیرے جے رام سر جی جی چائے پیو چائے پیو ہاں پائے دو آجی کئی نام ہے آپ رو نام گوبین نام کیوں گاؤں آپ رو بٹی باز حاجی دھول کوٹ بٹی باز رائے پور تحصیل اچھا کتا سارو چلو ابھی تو میں تو پڑھ بانچا پاؤ دی رہی پہلے اپنے ٹھکانے میں پڑھ بانچے اڑی اپنے ٹھاکر صاحب آج بتا نٹو نہیں بھوپا جی میں تو بابو جی بابو جی نٹ بولے ہار گیو آپ صاحب میں 12 مہینے پہلے اٹھے بیٹھا رہی ہے